तीसरी तरावी मुकम्मल हो गई। अल्लाह ताला आपकी हम सब की इबादतों को अपनी बारगाह में शर्फ़ कबूलियत अता फरमाएं और मकबूल व मबरूर माह रमज़ान शरीफ अल्लाह हमें गुजारने की तौफीक बख्शे। आज तीसरी शब है और आज जिक्र है हज़रत सैयदना इदरीस अलैहिस्सलाम का। जैसा कि आप कल समाप्त कर चुके हैं कि आपका असल नाम अखनोख है, लेकिन आप कसरत के साथ अपनी कौम को हिदायत का दर्स देते थे, इसीलिए आपका नाम इदरीस हो गया। और इदरीस इतना मशहूर हो गया कि आपका असल नाम जो अखनोख है लोग उसको भूल गए। आपके वालिद का नाम यर्द है, आपके दादा का नाम मोहिला बिल है, आपके परदादा का नाम अनूश है और आपके लकड़ दादा का नाम कैतान है और उनके वालिद का नाम शीस है और उनके वालिद का नाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। इस तरह से आपका सिलसिला नसब बहुत करीब में जाकर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मिल जाता है। चार पुश्तों का फासला है और चार पुश्त के बाद यानी आदम अलैहिस्सलाम के पांचवे पोते होते हैं हज़रत सैयदना इदरीस अलैहिस्सलाम। इदरीस अलैहिस्सलाम आदम अलैहिस्सलाम के बाद पहले रसूल है जो दुनिया में तशरीफ लाए। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के नबी हैं, लेकिन नबी और रसूल में फ़र्क ये है कि जो रसूल होता है वो अल्लाह की तरफ से कोई किताब और नई शरीयत लेकर के आता है। इसीलिए अंबियाए किराम की तादाद कमोबेश 1,24,000 है और उसमें रसूलों की तादाद 313 है और बाज़ लोगों के नज़दीक सिर्फ 114 है। वल्लाहु आलम। तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल हुए हैं और अल्लाह ताला ने आप पर 30 सहीफे नाजिल फरमाए। सहीफे जो होते हैं वो जैसे कुरान मुकद्दस अल्लाह की किताब है, उससे पहले तौरात है, इंजील है, ज़बूर है, ऐसे ही सहीफे होते थे यानी वो अल्लाह की किताबें होती थी, उसको सहीफा कहते थे। तो सबसे पहले सहीफे लेकर के आप तशरीफ़ लाएं, 30 सहीफे अल्लाह ने आप पर नाजिल फरमाए। हालात की सितम ज़रीफ़ी की वजह से जितने साहिफ थे, सहीफे थे, वो सब ख़त्म हो चुके हैं और अब कोई सहीफा बचा नहीं है। और चार मशहूर किताबें हैं, कुरान, तौरात, इंजील और ज़बूर, उनमें से 3 किताबें भी ख़त्म हो गई, अब वो असल नहीं रह गई है। जो मार्केट में किताबें मिलती हैं उसमें बहुत मिलावट है तौरात में, इंजील में। मैंने इंजील देखी है
ایک دن مجھے شوق ہوا کہ میں نے سوچا کہ انجیل بھی پڑھنا چاہیے, تو جماعت اسلامی والوں نے اس کو شائع کیا, ایک انجیل کو, مودودی جماعت جس کو ہم کہتے ہیں, جماعت اسلامی کیا مودودی جماعت, تو اس کو جب پڑھا تو اتفاق کی بات, بہت ساری چیزیں تو اس میں ملاوٹ, ہم یقین تو نہیں کر سکتے ہیں, لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جو اصل انجیل میں تھی اور وہ اب بھی رہ گئی ہے. تو اسی انجیل میں مجھے انگوٹھا چھپنے کا واقعہ بھی مل گیا, یعنی اس کو انہوں نے چینج نہیں کیا ابھی تک, نہ انہوں نے چینج کیا نہ انہوں نے چینج کیا, یعنی قدرت کی مرضی دیکھیے, اللہ جس کو رکھنا چاہتا ہے اس کو کوئی مٹا نہیں سکتا. تو اس وقت آسمانی صاحف اور کتب میں صرف ایک ہی کتاب ہے جو اپنی اصل حالت میں موجود ہے, اس کو ہم قرآن مقدس کہتے ہیں, اس میں کوئی فرق نہیں ہے, اور انشاءاللہ قیامت تک اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. کیا تبدیلی آ سکتی ہے آپ دیکھتے ہیں, اس سے بڑھ کر معجزہ کیا ہوگا کہ دنیا کی کوئی کتاب ایسی نہیں ہے جو زیر زبر پیش کے ساتھ جو ہے وہ اتنی روانی سے کوئی پڑھ کر کے حرف بحرف سنا دے. اگر یہ کوئی کتاب ہے تو صرف اللہ کا قرآن ہے, اور ہر سال ہر مسجد میں, ہر مسجد میں جو ہے وہ حرف بحرف پڑھ کے سنایا جا رہا ہے, اور الحمدللہ ہم بھی اللہ کا کلام سننے کا شرف حاصل کر رہے ہیں. تو آپ پر 30 صحیفے نازل ہوئے. ادریس علیہ السلام ایسے پیغمبر ہیں کہ آپ نے بہت ساری چیزوں کو ایجاد کیا, بنایا, جیسے کہ علم نجوم, ستاروں کو دیکھ کر اندازہ لگانا کہ بارش کب ہوگی, ہوائیں تیز کب چلے گی, جسے علم نجوم کہتے ہیں, ستاروں کے علوم, اس سے پتہ چلتا ہے کہ کون سا واقعہ کب ہونے والا ہے. تو اس علم کو سب سے پہلے پیش کرنے والے حضرت سیدنا ادریس علیہ السلام ہیں. لیکن اس وقت تو دنیا میں جو علم نجوم ہے اس, وہ جو اٹکل ہے, بس اٹکل, یعنی لوگ زبردستی اپنے طور پہ کچھ بھی پھیکم پھاک کر دیتے ہیں, تو نجومیوں کے پاس جانا حرام ہے, اور وہ جو بات کہہ دیں ان کی بات کو مان لینا یہ کفر ہے. یعنی اگر انہوں نے یہ کہہ دیا کہ بارش ہوگی, میں نے ستاروں کی گردش سے پتہ کیا ہے بارش ہوگی, جو غیب کی خبر دے رہے ہیں اس کو من نوان مان لینا پورے یقین کے ساتھ, تو آدمی کافر ہو جائے گا, اس پر تجدید ایمان اور تجدید نکاح یہ واجب ہوگا. اس لیے نجومیوں کے پاس جانا بھی جائز نہیں ہے, اور وہ جو باتیں کہیں اس کو ماننا بھی جائز نہیں. حضرت ادریس علیہ السلام جو ستاروں کو دیکھ کر باتیں کہتے تھے وہ بطور معجزہ کہتے تھے, کیونکہ وہ اللہ کے نبی تھے, اللہ کے رسول تھے, پیغمبر تھے وہ, تو بطور معجزہ کہتے تھے. تو نبی کی بات کو ماننا یہ تو ہمارے لیے لازم ہے, ان پہ یقین کرنا, ایمان لانا یہ تو ہم پہ فرض ہے. تو اس لیے ان کے علم میں اور آج کے علم میں زمین اور آسمان سے بڑا فرق ہے. ہاں البتہ کوئی اگر ستاروں کی چال کا علم سیکھے تو فی نفس سے ہی یہ علم برا نہیں ہے, اگر اس میں کوئی خلاف شرع بات نہ ہو تو سیکھنا برا نہیں ہے, لیکن اس پر عمل کرنا, اس پر اعتماد کرنا یہ برا ہے. بہت ساری توہمات میں لوگ پڑے ہوئے ہیں, لوگوں کو چاہیے کہ وہ توہمات پرستی سے بچیں. وہ کہتے ہیں کہ وہ ستارہ منحوس ہے, اور وہ ایسا ہے اور وہ ویسا ہے. کوئی دن منحوس نہیں. عام طور پر کیلنڈر جو آتے ہیں تو کیلنڈروں میں بھی ستارے لکھے ہوتے ہیں کہ اس دن قمر در اقرب, یعنی کہ اس دن جو ہے وہ چاند کو بچھو لگے گا. قمر در اقرب کا اقرب کہتے ہیں بچھو کو, تو یہ قمر در اقرب لکھا ہوا ہوتا ہے. تو جب ہم شادیوں کی یا مبارک کاموں کی تاریخ طے کرتے ہیں تو اقرب والے دن طے نہیں کرتے, یہ فضول بکواس.
اسلام میں اس کی کوئی شرعی حیثیت نہیں. بابا گیوں کے یہاں اس کی حیثیت ہو سکتی ہے, لیکن اسلام جو حضور علیہ السلام لے کر آئے اس میں کوئی اس کی حیثیت نہیں ہے. ہر دن اللہ نے پیدا کیا ہے, اور جو دن اللہ نے پیدا کیا ہے وہ دن مبارک اور مسعود ہے. ہر دن مبارک اور مسعود ہے, کوئی دن برا نہیں ہے, سب دن اللہ کے ہیں. بس بھائی ایسا بھی تو ہوتا ہے, اگر مصیبت آنے والی ہو تو ماہ رمضان میں بھی تو آتی ہے. اب معاذ اللہ کوئی یہ کہے گا کہ ماہ رمضان کا کوئی دن منحوس تھا یا کوئی رات منحوس تھی؟ معاذ اللہ کوئی یہ کہنے کی ہمت کر سکتا ہے؟ آپ نہیں دیکھتے جو جنگ بدر ہوئی ہے وہ 17 رمضان المبارک کو بھی ہے, اور اس سے بڑھ کر مصیبت مسلمانوں کے لیے کیا مصیبت رہی ہوگی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پوری رات رو رو کر کے گزارتے ہیں. تو کیا اس دن کو کوئی معاذ اللہ منحوس دن کہہ سکتا ہے, کوئی نحوست والا دن کہہ سکتا ہے؟ تو نہیں, کوئی دن منحوس نہیں ہے. جس دن ہماری تقدیر میں جو مصیبت لکھی ہے وہ ہمیں پہنچ کر رہے گی. اس لیے اپنا ایمان اللہ پہ مضبوط کرو. اگر اللہ خوشی دینا چاہیں تو کوئی روک نہیں سکتا, اور اللہ اگر غم دینا چاہیں تو بھی کوئی روک نہیں سکتا. ساری خوشیاں اور سارے غم اسی کے ہاتھ میں ہیں. تو یہ ستاروں کی چالیں وغیرہ, یہ اسلام میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. تو اس ستاروں کا علم سب سے پہلے حضرت ادریس علیہ السلام نے دنیا کے سامنے پیش کیا. سب سے پہلے قلم جو بنائی ہے, قلم لکھنے والی, وہ حضرت ادریس علیہ السلام نے بنائی. آپ نے قلم بنائی اور سب سے پہلے قلم سے لکھا بھی حضرت ادریس علیہ السلام نے. یہ بھی اگر یہاں طلبہ موجود ہیں جو اسکول کالج پڑھتے ہیں, مدرسہ پڑھتے ہیں, یا بچیاں سن رہی ہیں جو اسکول کالج پڑھتے ہیں, تو ان کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ دنیا میں جتنی بھی نئی چیزوں کی ایجادات ہے سب اہل اسلام کی ہے. اہل کفر نے اس کو اپنے سر باندھ لیا ہے, ورنہ اس کی بنیاد اسلام نے عطا فرمائی ہے. آپ کچھ بھی اٹھا کے دیکھ لیں, یہ بجلی بنانے کے اشارے سیدنا مولا کائنات علی مرتضی نے عطا فرمایا, علم صرف نو مولا کائنات نے عطا فرمایا. اسی طریقے سے آواز کی لہریں ہوا کے دوش پر سفر کرتی ہے, یہ تصور صحابہ کرام میں سیدنا فاروق اعظم نے عطا فرمایا, امام زین العابدین نے عطا فرمایا. اس طریقے سے بڑی تفصیل ہے. بات کو لوگوں نے اس کو چرا لیا, ہمارے علوم چرا لیے گئے, اپنے سر لوگوں نے ڈال لیے ہیں, ورنہ یہ سارے علوم کی ایجاد اللہ رب العزت کا مقدس کلام ہے یا اس کے نبیوں کی ذات ہے. تو قلم سب سے پہلے حضرت ادریس نے بنایا اور آپ ہی نے سب سے پہلے لکھا. اسی لیے قلم کا احترام بھی لازم ہے. عام طور پہ لوگ پین کو کوئی اہمیت نہیں دیتے, وہ لکھتے ہیں یوں پھینک دیتے ہیں. قلم کو پھینکنا نہیں چاہیے, اس کا احترام, جیسے کتابوں کی تعظیم ہم پر لازم ہے ویسے قلم کی تعظیم بھی ہم پہ لازم ہے, کیونکہ قرآن مقدس میں اللہ نے قلم کی بھی قسم یاد فرمائی. اس لیے قلم کا احترام ہونا چاہیے. لوگ کبھی کبھی اس کو پیر سے کھیلنے لگتے ہیں, پیر میں لگا کے کھیلتے ہیں. قلم کی تعظیم ضروری ہے, اللہ کے پیغمبر نے اس کو ایجاد کیا. سب سے پہلے سلے ہوئے کپڑے حضرت ادریس علیہ السلام نے پہنے. کپڑے کا جو لباس ہے وہ سب سے پہلے ادریس علیہ السلام نے پہنے. اس سے پہلے جو لوگ کپڑے پہنتے تھے تو وہ کپڑے نہیں ہوتے تھے بلکہ چمڑے کے کپڑے ہوتے تھے. لوگ چمڑا استعمال کرتے تھے, چمڑے کا لباس پہنتے تھے. کپڑے کا لباس سب سے پہلے ادریس علیہ السلام نے, کیونکہ ادریس علیہ السلام درزی بھی تھے, یعنی آپ کا پیشہ تھا درزی, ٹیلر جس کو آپ کہتے ہیں. اس سے پتا چلا کہ کوئی پیشہ برا نہیں ہے, یہ انبیاء کرام کے پیشے ہیں. تو ٹیلری کا کام حضرت ادریس علیہ السلام نے کیا ہے. آپ کپڑے سلتے تھے اور سب سے پہلے سلا ہوا کپڑا, ڈریس, لباس آپ نے پہنا. سب سے پہلے ناپ تول کے لیے وزن دنیا میں حضرت ادریس علیہ السلام نے بنایا. یہ جو ہم ترازو وغیرہ تولتے ہیں, اس کا پہلے تصور دینے والی ذات حضرت سیدنا ادریس علیہ السلام. کپڑوں کو جو ناپتے ہیں چھڑی سے, وہ تصور بھی دنیا کو سب سے پہلے
حضرت ادریس علیہ السلام نے دیا. اسی طرح تلوار, چھری, چاقو, جس کو اسلحہ کہتے ہیں, اس کو بھی سب سے پہلے حضرت ادریس علیہ السلام نے بنایا. اس طرح بڑی تفصیلات ہے. حضرت ادریس علیہ السلام کی حضرت ملک الموت سے دوستی تھی, دونوں میں پیار محبت تھی, اور فرشتوں سے, کیونکہ اللہ کے نبی تھے تو بڑا قرب, فرشتے بھی آپ سے بڑا پیار کرتے تھے. تو ایک دن فرشتوں سے آپ نے گفتگو کی کہ ایک کام کریں, میں چاہتا ہوں کہ جہنم دیکھوں. تو آپ کی خواہش پر فرشتہ آپ کو جہنم دکھانے لے گیا. پھر آپ نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ جہنم پر سے چل کر جاؤں, گزر جاؤں. تو آپ کی خواہش پر آپ کو گزارا بھی گیا. تو آپ نے حضرت ملک الموت سے کہا کہ ایک کام کرو, تم میری روح نکالو ذرا, میں مزہ تو چکھوں کہ کیسی ہوتی ہے موت. تو آپ کی روح نکالی اور اس کے بعد پھر آپ کے جسم میں ڈال دی. اور روح نکالی تو آپ کا جسم روح سے خالی ہو گیا, اور جب آپ کے جسم میں روح ڈالی تو آپ زندہ ہو گئے. جب زندہ ہو گئے تو آپ نے حضرت جبریل سے کہا کہ جبریل, میں آسمانوں کی سیر کرنا چاہتا ہوں. تو حضرت جبریل علیہ السلام ان کو لے گئے آسمانوں کی سیر کے لیے. جب یہ آسمانوں کی سیر کرتے کرتے جنت تک پہنچے تو انہوں نے حضرت جبریل سے کہا کہ جبریل, جنت دیکھنا چاہتا ہوں, بڑی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں جنت کی آ رہی ہے. تو جبریل ان کو جنت کے دروازے تک لے گئے. جب یہ جنت کے اندر داخل ہوئے تو اندر ہی ٹہلتے رہ گئے. تو حضرت جبریل نے کہا کہ چلیے, تاخیر ہو رہی ہے, لیٹ ہو رہے ہیں آپ, آپ کو زمین پہ جانا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ میں نہیں آؤں گا, بس اب میں یہیں رہوں گا. تو حضرت جبریل نے کہا, آپ تو زندہ ہیں, آپ یہاں کیسے رہ سکتے ہیں؟ تو حضرت ادریس علیہ السلام نے کہا, دیکھو اللہ نے فرمایا کہ جنت میں جانے سے پہلے موت کا مزہ چکھنا ہے, سو میں چکھ چکا. اللہ نے کہا جنت میں جانے سے پہلے جہنم سے گزرنا ہے, سو میں گزر چکا. اور ایک بار جنت میں آ گیا تو دوبارہ جنت سے باہر نکالے نہیں جائیں گے, تو میں جنت کے اندر آ گیا ہوں, اب مجھے نکالنے کی بات مت کرو اور مجھے اب یہیں رہنے دو, بہت اچھی ہے جنت. تو اللہ تعالیٰ نے جبریل سے کہا کہ رہنے دو میرے بندے کو, حضرت ادریس کو جنت ہی کے اندر رہنے دو. تو حضرت ادریس علیہ السلام یعنی جیتے جی اس وقت تو آسمانوں پر ہیں, جنت میں ہیں. اور جو چار پیغمبر جن کے متعلق آتا ہے کہ وہ زندہ ہیں, جاوید ہیں ظاہری حیات میں, یوں تو ہر نبی زندہ ہیں لیکن ظاہری حیات میں, تو وہ دو پیغمبر آسمانوں میں ہیں اور دو پیغمبر زمینوں میں ہیں. تو جو دو پیغمبر آسمانوں میں ہیں, ایک تو حضرت ادریس علیہ السلام ہے اور ایک تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے. حضرت ادریس علیہ السلام سے شب معراج حضور علیہ السلام کی ملاقات چوتھے آسمان پہ ہوئی. ادریس علیہ السلام آپ کو چوتھے آسمان پر ملے اور عیسیٰ علیہ السلام دوسرے آسمان پر ملے, اور ایک روایت کے مطابق عیسیٰ علیہ السلام بھی چوتھے آسمان پر ملے. بہرحال, اور جو دو پیغمبر زمین پر ہیں, ایک تو حضرت الیاس علیہ السلام اور ایک تو حضرت خضر علیہ السلام, یہ دونوں زمین پہ ہیں. یہ جو دو پیغمبر زمین پہ ہیں تو یہ لوگ تجارت بھی کرتے ہیں, یہ لوگ تجارت بھی کرتے ہیں, اور سال میں بس دو چار دن تجارت کرتے ہیں اور اتنا کما لیتے ہیں کہ وہ سال بھر آرام سے بیٹھ کے کھاتے ہیں. اور ان کی کمائی جو ہے وہ منا میں جو قربانی کے جانور حاجیوں کو بکتے ہیں, وہ لوگ اس کو بیچنے میں تاجر بن کر کے آتے ہیں. یعنی وہاں پر وہ لوگ جانور بیچتے ہیں, دمبے اور بکری وغیرہ. اب لیکن اتنے ہزاروں تاجروں میں اب ان کو کون پہچانے کہ یہ حضرت الیاس اور حضرت خضر ہیں. تو وہ اتنے میں تین چار دنوں کے اندر اتنے لاکھوں روپے کما لیتے ہیں کہ سال بھر وہ پیسے ان کو کافی ہو جاتے ہیں, اور وہ زمین کی سیر کرتے رہتے ہیں, خرچہ کرتے رہتے ہیں, غریبوں میں تقسیم کرتے رہتے ہیں, لوگوں کو عطا کرتے رہتے ہیں. تو یہ دو پیغمبر زمین میں ہیں. اور اسی طرح سے یہ بھی ہے کہ ہر سال یہ لوگ جو ہے وہ حج میں بھی حاجیوں کے ساتھ جمع ہوتے ہیں,
اور حاجیوں کے لیے دعائیں بھی کرتے ہیں, حاجیوں کی دعاؤں میں شامل بھی ہوتے ہیں. تو یہ بہت مختصر حضرت سیدنا ادریس علیہ السلام کا قصہ میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیا. اللہ تعالیٰ ہمیں سیدنا ادریس علیہ الصلات و تسلیم کی برکتوں سے اور ان کے روحانی فیضان سے اللہ پاک ہم سب کو مالا مال فرمائے.